अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपने वो जुमला जरूर सुना होगा कि जैसी राया वैसे हुक्मरान। क्या आपको लगता है कि पिछले 76 सालों से सिर्फ हुक्मरानों ने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क किया है, सिर्फ सियासतदानों ने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क किया है, और ये जो न्यू जनरेशन के मुताबिक क्या सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट ने पाकिस्तान को इस नहज पे पहुंचा दिया है? आज नहीं, इसमें हमारा भी पूरा हाथ है, जितना के सियासतदानों का, जितना के इस्टेब्लिशमेंट का, जितना के हुक्मरानों का, हमारा भी उतना, बिल्कुल उतना हाथ है। माशरे में रह रहे हैं जहां पर हर बंदा ये सोचता है कि फलाना ठीक हो जाए तो माशरा ठीक हो जाएगा, मेरा ये काम है, मैं ये काम नहीं करूंगा, फलाना काम कर देगा। अपना काम दूसरे पर डालने की कोशिश करते हैं। हम कहते हैं फलाना सुधर जाए, मैं नहीं सुधरना, मनु टिल ला लो तुसी, मैं नहीं सुधरना। जब इनफरादी तौर के ऊपर अपने अंदर लोग इनकलाब लेके आते हैं, फिर वो ग्रुप बनता है, फिर वो जब ग्रुप बनते हैं तो फिर वो एक मियारी माशरा मार से वजूद में आता है। लाहौर का नाम ले, पाकिस्तान का बहुत ज्यादा मशहूर शहर है। पाकिस्तान का नाम लें तो चंद एक जो शहर है सबसे पहले उनका नाम जहन में आता है, और उनमें से एक लाहौर है। और जब लाहौर का नाम लें तो जो चीजें हमारे जहन में आती हैं वो बादशाही मस्जिद है, वो मीनार पाकिस्तान है, वो शाही किला है, वो इस तरह की चीजें जहन में आती हैं। लेकिन इन चीजों से भी पहले जो चीज हमारे जहन में आती है वो दाता दरबार है, दाता अली हजवेरी का दरबार है। आज मैं दाता अली हजवेरी के दरबार हाजिर हुआ हाजिरी देने के लिए, और देखें कि लोगों का जो बेईमानी का लेवल है वो कहां तक पहुंचा हुआ है। जैसी राया वैसे हुक्मरान। ठीक है, आप करप्ट हैं तो आपके ऊपर हुक्मरान भी करप्ट आएंगे। आज दाता दरबार मैं हाजिरी देने के लिए हाजिर हुआ। मेरे साथ मेरा बड़ा भाई था और मेरे साथ मेरा एक दोस्त था। आप ये वीडियो देखें, उसके बाद मैं फिर बात करता हूँ इसके ऊपर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप अच्छे होंगे। मैं इस वक्त दाता दरबार में हाजिरी देने के लिए हाजिर हुआ था। तो ये अड्डे लगे हुए हैं कुछ, जहाँ पर लोग अपनी सैंडल्स वगैरह, जूतियाँ वगैरह जो है, चप्पलें उतार के अंदर दाता हजूर जाते हैं। तो ये जो अड्डे हैं, ये जब आप यहाँ पर हाजिर होते हैं तो आपको कहते हैं कि आप अपनी यहाँ जो जूतियाँ हैं वो यहाँ पर रख लें, तो लोग रख देते हैं। तब उनको कीमत नहीं बताते। जब आप वापस लेने के लिए आते हैं जूती, तो आपको कहते हैं कि एक जूती के 120 रुपए। हम तीन भाई हैं। ये देखें, ये एक भाई है और एक और है। ये देखें साथ क्या लिखा हुआ है, उजरत फाजूल का गोश्त फी जोड़ा 10 रुपए। लेकिन मांग वो क्या कितने रहे हैं? 120 रुपए मांग रहे हैं। 3 जूतों के 360 रुपए मांगे हैं हमसे। मैं सुन के हैरान हो गया कि भाई हमने जूती रखवाई है या नहीं लेनी है आपसे वापस। तो जब आप अंदर एंटर होते हैं तो तब आपसे बड़े प्यार से, बड़े तमीज से रखवा लेते हैं, लेकिन बाद में आपको तंग करते हैं। तो यहाँ कोई पूछने वाला नहीं है। अड्डों वाले हैं जो, उनके अपने मुंह हैं, अपनी जुबानें हैं, अपने उनके सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, तो कोई पूछने वाला नहीं है। बिल्कुल ये सेक्रेटरीट के अब दाता दरबार हर किसी को पता है कहाँ पर मौजूद है। तो ये सारा तमाशा यहाँ पर लगा हुआ है, कोई पूछने वाला नहीं है यहाँ पर। तो जी नाज़रीन, ये हाल है हमारी कौम का, ये हाल है हमारे लोगों का। जब हम दाता दरबार अंदर एंटर हुए हैं तो वहां पर मुख्तलिफ किस्म के हमें स्टॉल नजर आए, मुख्तलिफ किस्म के अड्डे नजर आए, जहां पर हम अपने जूते रखवा सकते थे। जब हम अंदर एंटर हुए तो 3-4 अड्डों वाले हमारे इर्द गिर्द जमा हो गए। वो कहता कि आप हमारे पास रखवा दें, वो कहता हमारे पास रखवा दें, वो कहता हमारे पास रखवा दें। मेरे साथ जो दोस्त है जिसका नाम इसरार है, उसने कहा कि कितने पैसे? उसने कहा जितने मर्जी आप दे दें। उसने कहा हम फी जूती के 10 रुपए आपको देंगे। ये आप तस्वीर में भी देखें जो आपको वीडियो में नजर आ रहा है, वहां पर बाकायदा तौर पर इंतजामिया की जानिब से दीवार के ऊपर लिख कर फ्लैक्स लगाई गई है कि फी जूते का जोड़ा होगा उसकी 10 रुपए फीस चार्ज की जाएगी। लेकिन जब हम अंदर एंटर हुए तो तब मुकाबलाबाजी चल गई, कंपटीशन हो गया। तो उसने कहा कि भाई आप जितने मर्जी दे दें। मेरे दोस्त ने कहा हम 10 रुपए देंगे फी जूती के, जो कि कानूनन भी है और लिखा भी हुआ था सामने दीवार पे। हमने जूते लिखवाए, अंदर चले गए, हमने वहां पर हाजिरी दी, सलाम किया, और थोड़ी देर हम वहां पर बैठे, अपनी जो तस्वीरें वगैरह बनाई वो बनाई। उसके बाद जब हम वापस आए तो हमने वो जो टोकन उसने हमें दिया था, हमने उसको वापस किया टोकन भाई को, कि ये हमारे जूते जो आपने रखे हैं टोकन लगा के, ये वाला नंबर, वो हमें हमारे जूते रिटर्न कर दें, वापस कर दें। तो आपकी टोटल फीस बनती है 30 रुपए। हमने जो वादे के मुताबिक और जिस तरह लिखा भी हुआ था, कानून था जो ला था वहां पर, हमने उसके मुताबिक 30 रुपए भी निकाल के दिए। उसने कहा 360 रुपए दें। जब 360 को हम डिवाइड करते हैं 3 के ऊपर तो वो बनते हैं 120, 110 गुना वो ज्यादा मांग रहे हैं पैसे हमसे। अब हम लाहौरी थे, बाकायदा तौर पर लाहौर के अंदर रहने वाले हैं। हमने कहा कि भाईजान हमने आपसे पहले बात की थी कि हम फी जूती के जो है वो आपको 10 रुपए देंगे। अब आप कह रहे हैं कि 120 के हिसाब से 360 रुपए दे दें, तो हम तो ऐसा नहीं दे रहे। वो लड़ाई झगड़ा शुरू वहां पर हमारा हो गया। तो मैं नज़्मो ज़ब्त ना खराब हो, ज्यादा माहौल ना खराब हो, लड़ाई तक बात ना जाए,
جو کہ اکثر لوگ ڈرتے ہیں, جو لوگ شریف لوگ ہوتے ہیں وہ اسی بات سے ڈرتے ہیں اور وہ پیسے دے دیتے ہیں کہ یار ٹھیک ہے کہ لڑائی جھگڑے تک بات نہ جائے, حالات خراب نہ ہو, ٹھیک ہے. جو آؤٹ سائڈر آتے ہیں وہ بھی اسی غرض سے دے دیتے ہیں کہ یار ہم پردیسی ہیں, ہم داتا دربار حاضری دینے کے لیے آئے ہیں, تو ٹھیک ہے وہ دے دیتے ہیں. ہمیں بھی اس نے آؤٹ سائڈر سمجھا, ٹھیک ہے. جب اس نے آؤٹ سائڈر سمجھا تو اس نے زیادہ چارج کرنے کی کوشش کی. ہم نے تھوڑی سی جو ہے وہ آگے سے اپنی مزاحمت دکھائی اور پھر وہ کہنا میں آپ کے جوتے نہیں دوں گا, ٹھیک ہے. اس نے جب مزاحمت دکھائی تو میرے دوست نے 100 روپے نکال کے دے دیا, جو کہ وہ بھی خلاف تھا, خلاف جو ہے وہ قانون تھا. 100 روپے اس نے نکال کے دے دیا. اچھا اب کیا ہوتا ہے, اب کہانی آگے چلتی ہے. جب ہم نے 100 روپے نکال کے ان کو دے دیا, اس نے ہمارے جوتے واپس کر دیے. ہم جوتے پہن کر آگے جب نکلے ہیں تو میں نے موبائل نکال کے ویڈیو بنانا شروع کر دی. حق تو یہ تھا کہ میں وہیں پر ویڈیو بناتا, لیکن جو حالات کا تقاضا تھا میں نے مناسب نہیں سمجھا. میں نے کہا چلو ٹھیک ہے میں اس طرح ویڈیو بنا لیتا ہوں, اس طرح لڑائی جھگڑا نہ ہو, اور وہاں پر اڈوں والے کافی تھے تو میرے پاس کوئی سیکیورٹی کا انتظام ہی نہیں تھا, تو وہ دکم پیل نہ کر دیں یا لڑائی جھگڑا نہ کر دیں, ٹھیک ہے. تو میں تھوڑا سا آگے آ کے اس کے اڈے سے موبائل نکال کے ویڈیو بنانی شروع کر دی میں نے, جو کہ آپ نے دیکھی بھی. اچھا اب آپ کو یہ تصویر دیکھیں جب میں ویڈیو بنانا شروع ہوا ہوں تو پیچھے سے وہی اڈے کا جو بندہ ہے وہ میرے دوسرے دوست کے پاس آیا ہے اور اسے کہہ رہا ہے کہ بھائی آپ لوگ تو ہماری ویڈیو بنانا شروع ہو گئے ہیں, لہٰذا آپ اپنے پیسے واپس لے لیں. جو دیوار کے اوپر قانون کے مطابق جو انتظامیہ نے یہاں پر لگائی ہوئی ہے فی, اس کے مطابق ہم آپ سے پیسے لیتے ہیں. بقایا اس نے پیسے ہمیں واپس دے دیے, میرے دوست کو دے دیے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں تصویر میں, یہ میرے دوست کے پاس ہے اور اسے کہہ رہا ہے کہ یہ ویڈیو آپ سوشل میڈیا پر نہ ڈالیے گا. لیکن یہ چیز داتا دربار کے اندر ہو رہی ہے, ہم لاہور کے اندر رہنے والے ہیں, اس لیے ہم نے تھوڑی سی مزاحمت دکھائی اور ہم اپنا جو ہے وہ زیادہ تو نہیں لیکن جو حق ہے وہ حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے. لیکن جو آؤٹ سائڈر ہیں, دوسرے شہروں سے آنے والے ہیں, وہ کیا سوچیں گے لاہوریوں کے بارے میں بھی اور یہاں کی انتظامیہ کے بارے میں بھی. اور داتا دربار وہ اپنی عقیدت کا اظہار کرنے کے لیے آئے ہیں, تو اس طرح یہاں پر لوگ ان کو لوٹ رہے ہیں. تو پھر جب ہم باہر نکلے ہیں تو میرا دوست واپس آیا تو اس نے مجھے بتایا کہ مجھے وہ لے گیا تھا اور اس نے مجھے بقایا پیسے بھی واپس کر دیے ہیں. جو انتظامیہ نے یہاں پر فیس لگائی ہوئی ہے اس کے مطابق پھر اس نے پیسے لیے ہیں. تو یہ آپ اینڈ والی ویڈیو بھی دیکھیں, اس میں میرا دوست آ کے کیا کہتا ہے, دیکھیے ذرا. جی ناظرین, میں باہر آ گیا تھا تو یہ بھائی پیچھے بھائی کو لے کے گئے ہیں. جب انہوں نے دیکھا ہے کہ میں ویڈیو بنا رہا ہوں تو انہوں نے بھائی کو ساتھ لے کے گئے ہیں. کیا ہوا ہے ماجرا ذرا میرے ناظرین کو بتائیں. السلام علیکم ناظرین, کیسے آپ؟ میں جب اس بھائی نے مجھے بلایا وہ کہتے ہیں کہ بھائی جان آپ کو کیا ہوا. میں کہا بھائی جان انہوں نے اضافی پیسے چارجز کیے ہیں مجھ سے. وہ کہتے ہیں کہ بھائی جان کیسے آپ نے ان کو کتنی کی بات کی تھی. میں نے کہا کہ 10 روپے فی ایک جو سینڈل باقاعدہ لکھا بھی ہوا ہے گیٹ پہ, میں نے آپ کو دکھایا باقاعدہ لکھا ہوا ہے. اب جب انہوں نے دیکھا ہے کہ ویڈیو بنانا شروع ہو گئے ہیں تو بھائی گیا ہے واپس, بھائی کو لے کے گئے ہیں اور بھائی کو جو ہے وہ انہوں نے پھر پیسے جو ہیں وہ بقایا واپس کیے ہیں. تو دیکھیں باقاعدہ لکھ کے لگایا ہوا ہے انتظامیہ کی جانب سے کہ فی جوتا 10 روپے, لیکن انہوں نے اپنا رولز اینڈ ریگولیشن چلائے ہوئے ہیں. اور معصوم جو شہری ہیں, ہر کوئی اس طرح ویڈیوز بنانے والا نہیں ہوتا, تو وہ اس طرح لٹے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو ابھی یہ بھائی کو واپس انہوں نے بلایا ہے تو ہم 3 جوڑوں کا 300 روپے دیا, 100 روپے دیا تھا لڑا کے کہ بھائی اتنے نہیں ہوتے. لیکن جب انہوں نے دیکھا ہے کہ ویڈیو بنانا شروع کر دی ہے پھر انہوں نے 20 روپے لیے ہیں فی جوتی کے. 3 جوتیوں کے جوڑے تھے, ایک یہ بھائی ہے میرے ساتھ, ایک یہ ہے. تو لکھا 10 روپے ہوا ہے دیوار کے اوپر باقاعدہ انتظامیہ کی جانب سے. لیکن جب انہوں نے واپس کیے ہیں, پہلے 100 روپے لیے ہم سے تینوں جوتیوں کا, اور اس کے بعد اب انہوں نے 20 لگا کے 40 روپے بھائی کو بلا کے کہ یہ ویڈیو ڈیلیٹ کر دیں, سوشل میڈیا پہ نہ ڈالیں. تو آپ جو ہے وہ 40 روپے واپس لے لیں. 40 روپے واپس کر دیے تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے ناظرین. یہاں پہ قانون تو بنا ہوا ہے ناظرین, وہاں پر باقاعدہ طور پر فلیکس بھی لگی ہوئی ہے جو آپ تصویر میں دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر صرف فی جوتی کا جو جوڑا ہوگا اس کے 10 روپے ہوں گے, لیکن اس پر عمل درآمد کی کمی نظر آ رہی ہے. میں انتظامیہ سے یہ گزارش کروں گا, انتظامیہ سے یہ اپیل کروں گا کہ وہ جو قانون بنایا گیا ہے اس کے اوپر عمل درآمد کی جو کوشش ہے وہ پوری کریں, عمل درآمد کو یقینی بنائیں تاکہ جو شہری ہیں یا آؤٹ سائڈر آنے والے ہیں, دوسرے شہروں سے دوسرے صوبوں سے آنے والے ہیں اپنی عقیدت کا اظہار کرنے کے لیے داتا علیہ جوہری دربار پر, وہ ان کے جو مکروہ چہرے ہیں یا ان کی بے ایمانی ہے یا ان کے جو جانسے ہیں ان میں نہ آ جائیں. مزید شہری جو ہیں وہ پریشانی کا باعث نہ بنے. وہاں پر جوتی رکھوانی ہے, جوتی ہم نے ان سے لینی نہیں ہے کہ وہ 120 روپے جناب اتنے چارج کرنا شروع کر دیں. انہیں دیا بھلا جوتیاں نہ ہوں جنہیں وہ پیسے لے لیں رکھوان دیں. تو یہ میں انتظامیہ سے اپیل کروں گا کہ یہ کوئی قانون اور ریگولیشن جو ہوتی ہیں, رولز اینڈ ریگولیشن ہیں, ان کو یقینی وہاں پر بنائیں. بہت شکریہ آپ کا.